बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू अदब की मुख्तसर तरीन तारीख का बाब नंबर 11 है। इससे पहले बाब नंबर 10 तक जो है तमाम लेक्चर और वीडियोस जो हैं वो इस चैनल पर अपलोड हो चुकी हैं, आप उनसे इस्तेफादा कर सकते हैं। और बाब नंबर 11 जो है उर्दू नस्ल का ज़हूर मुस्तशरिकीन और यूरोपियन शोराए उर्दू के बारे में है। तो चलें शुरू करते हैं। मगरबी अक़वाम की हिंदुस्तान से दिलचस्पी की दास्तान कदीम भी है और इबरतनाक भी। सिकंदर मकदूनिया से चला तो जेलम से होता हुआ मुल्तान तक आ पहुंचा। बाद जब वास्को डे गामा 1498 में क्या है जी कलकत्ता पहुंचा तो हमें यहीं से मगरब और हिंद के बराह रास्त तजारती ताल्लुकात का आगाज हो गया। और इस जरखेज मंडी से इस्तेफादा के लिए पुर्तगालियों, फ्रांसीसियों और अंग्रेजों ने अपनी अपनी सफारती और बाद अस्करी सरगर्मियों का आगाज कर दिया। अकबर के दरबार में बाद पुर्तगाली पादरियों की मौजूदगी साबित है। ये मजहबी मुबाहिस में पेश भी रहते थे। 1608 ईस्वी में कैप्टन हाकन ने जहांगीर के दरबार में बतौर सफीर हाजिरी और फिर सर टॉमस रोन आया। उन्होंने तिजारत के लिए बाज़ाब्ता इजाज़तनामा हासिल करके 1615 में कलकत्ता बनाया। सन 1600 ईस्वी में यानी 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो हिंदुस्तान में उसका क़याम आया था। ये उसके बाद क्या वाक़या है। अब बात हो जाए बंगाल में उर्दू के बारे में। मुस्लिम और मुगल हुक्मरानों के अहद में दिल्ली, लखनऊ और अकबराबाद, जिसको आगरा कहते हैं, दारुल रहे, लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी की वजह से दिल्ली और लखनऊ के मुतवाजी कलकत्ता ने गैर सरकारी दारुल हुकूमत की हैसियत इख्तियार कर ली। बंदरगाह होने की वजह से कलकत्ता पहले तिजारत का और फिर हुकूमत का मरकज बना। फोर्ट विलियम कॉलेज और जला वतन हुक्मरान वाजिद अली शाह। वाजिद अली शाह कौन था? अवध का आखिरी हुक्मरान था। अवध एक सल्तनत थी। तो वाजिद अली शाह के मोटिया बर्ज की वजह से कलकत्ता और भी मशहूर हो गया। 1772 में मुर्शिदाबाद की मरकजी हैसियत ख़त्म करके कलकत्ता में सरकारी खजाना कायम किया गया। 2 बरस बाद इंतजामी लिहाज से बम्बई और मद्रास कलकत्ता से मुंसलिक कर दिए गए और यूं बतदरीज कलकत्ता मुगलों की दिल्ली के मुकाबला में ईस्ट इंडिया कंपनी का सदर मकाम बन गया। तो ये होगी जी बात यहाँ तक। अच्छा, तो इसके बाद फोर्ट विलियम कॉलेज जो है और प्रेस की वजह से कलकत्ता उर्दू दुनिया में न सिर्फ मरूफ हुआ बल्कि कॉलेज की तदरीसी कुतुब के बहस उर्दू में सादा निगारिश के आगाज का बहस भी बना। यूं उर्दू नसर के सिलसिला में कलकत्ता का जिक्र सदाबहार साबित हुआ। 1911 में कलकत्ता दारुल हुकूमत रहा। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर 1864 में बना और पंजाब यूनिवर्सिटी 1882 में बनी। बनने से पहले कलकत्ता यूनिवर्सिटी से मुंसलिक थे, यानी गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर 1864 में बना और पंजाब यूनिवर्सिटी 1882 में बनी। लेकिन अपने मार्ग वजूद में आने से पहले ये दोनों यूनिवर्सिटियाँ जो थी बतौर कॉलेज के नाम से कलकत्ता यूनिवर्सिटी से इनकी एफिलेशन थी, अलहाक था। अच्छा, हाफिज महमूद शिरानी की एक किताब है पंजाब में उर्दू। ये पूछा जा सकता है कि पंजाब में उर्दू किस की तसनीफ है? हाफिज महमूद शिरानी की तसनीफ है। 254 पेज जो है, इस पर कोई अहम सवाल नहीं है तहरीर इम्तिहान के हवाले से। 255 पेज पर देखते हैं। अच्छा, इधर एक लफ्ज मैंने लिखा है रेशा दवानियों। इसका मतलब है पोशीदा कोशिशों, ऐसी कार्रवाई जो फसाद या शरारत के लिए हो। और इसके बाद वाज़ेह रहे कि कंपनी उर्दू और फारसी सीखने वालों को खसूसी अलाउंस भी देती थी। जनवरी 1799 में इस मकसद के तहत डॉक्टर गिलक्रेस्ट ने सरकारी सरपरस्ती से ओरिएंटल सेमिनरी के नाम से एक दरसगाह भी कायम की। फोर्ट विलियम कॉलेज के बाद भी कंपनी के अरबाज बस्तु कुशाद ने इंग्लिस्तान में भी एक दरसगाह की जरूरत महसूस की, जिसमें अंग्रेजों को फारसी और उर्दू सिखाने का एहतमाम किया जा सकता था। चुनाचे इस मकसद की तकमील के लिए 1805 में हीलबरी कॉलेज का कयाम अमल में लाया गया। इसे एक तरह से हिंदुस्तान आने वाले कंपनी के अहदेदारों के लिए तरबीत थी।
ادارہ سمجھا جا سکتا ہے۔ فارسی، سنسکرت، عربی اور اردو وغیرہ کی تعلیم کا بندوبست کیا گیا۔ گل کریسٹ بھی کچھ دیر اس سے وابستہ رہا۔ 1857 میں جب ہند براہ راست تاج برطانیہ کے ماتحت آ گئی اور ایسٹ انڈیا کمپنی توڑ دی گئی تو کالج فوری ختم کر دیا گیا۔ فورٹ ولیم کالج نے اردو نثر کے لیے جو کام کیا اس کی اہمیت کو کس طرح سے بھی کام نہیں کیا جا سکتا۔ یہ بھی حقیقت ہے کہ انگریزوں کا مقصد اردو ادب کا فروغ نہ تھا، بلکہ ان کے لیے کالج تحصیل زبان کی ایک درسگاہ کی حیثیت سے کمپنی کے دیگر دفاتر یا اداروں ایسا ہی تھا۔ اس کا بنیادی مقصد صرف یہ تھا کہ کمپنی کے انگریز ملازمین ہندوستان میں آئیں تو مقامی آبادی کے ساتھ میل ملاپ اور کام کاج کے لیے انہیں ہندوستانی سکھائی جا سکے، وہ اپنے فرائض زیادہ بہتر اور خوش اسلوبی سے ادا کر سکے۔ صرف میر امن کی باغ و بہار، یعنی باغ و بہار کس تصنیف ہے؟ میر امن کی، ایک ایسی تصنیف نظر آتی ہے جس کو ملک گیر ہی نہیں بلکہ کسی حد تک عالمگیر مقبولیت بھی حاصل ہوئی۔ معلوم ہوتا ہے کہ اردو سے انگریزوں کی دلچسپی محض ایسٹ انڈیا کمپنی کے ملازمین تک محدود نہ رہی اور سمندر سے ہند پر حکومت کرنے والی حکومت ملکہ بھی دام اردو میں گرفتار ہو گئی، کیونکہ محمد علی سردار کے بقول خود ملکہ معظمہ وکٹوریہ کیسر ہند کو بھی اردو سیکھنے کا شوق ہوا۔ آگرہ کے مولوی برکت اللہ صاحب ملکہ کو اردو پڑھانے کے لیے لندن بھیجی گئی۔ ملکہ نے تھوڑے عرصے میں اس قدر اردو سیکھ لی کہ آپ کا اپنا روز نامچہ اردو میں بھی لکھا کرتی تھی۔ تو ایک تصریف ہے تذکرہ یورپین شعراء اردو، کس نے کیا ہے؟ محمد سردار علی کی ہے۔ عظیم بیگ چغتائی نے اپنے مقالے اردو کی شاہی سرپرستی میں ملکہ وکٹوریہ کے اردو معلم کا نام، جسے وہ اردو سیکرٹری لکھتے ہیں، حافظ منشی عبد الکریم بنایا ہے۔ یہی نہیں ملکہ نے ان سے قرآن مجید بھی پڑھا تھا اور اس کو الہامی بھی مانتی تھیں۔ اچھا، یہ بات چل رہی ہے مستشرقین اردو میں کس طرح انہوں نے ورک کیا تھا۔ اچھا، اس صفحے پر یہ ہے ایک اہم سوال ہے کہ سلیم الدین قریشی کا ایک مقالہ ہے برطانیہ میں اردو مخطوطات، تو یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے۔ اچھا، 258 صفحہ ہے، اس پر آتے ہیں فرانسیسیوں کی اردو شناسی۔ تو پروفیسر سرئی حسین نے اپنی تحقیقی مقالہ گارساں دتاسی کون تھے؟ ایک مستشرق تھے اور فرانس کے رہنے والے تھے، جنہوں نے اردو پر بہت زیادہ کام کیا تھا۔ اچھا، تو یہ کتاب ہے گارساں دتاسی، مقالہ جو ہے کس کا ہے؟ پروفیسر سرئی حسین کا۔ تو مستشرقین جو ہے اس کے بارے میں مزید دیکھتے ہیں۔ کورج کی اردو لغت کو جان ابراہیم گریسن لنگوسٹک سروے آف انڈیا کے حوالے سے اولین لغت تسلیم کیا جا سکتا ہے۔ علی جوید ڈاکٹر، یعنی ڈاکٹر علی جوید کا ایک مقالہ ہے برطانوی مستشرقین اور تاریخ ادب اردو، اور اقبال ممدوح عالم جو ہے وہ ڈاکٹر سلیم اختر کی تصنیف ہے، اقبال ممدوح عالم۔ ان کے علاوہ جارج ہیڈلے ہے جس نے اردو صرف و نحو پر اپنی کتاب 1772 میں شائع کی۔ فرگوسن کی لغت 1773 میں طبع ہوئی، اور پھر ایس ڈبلیو فیلن جس کی مندرزیل کی 3 کتابوں نے دراصل آنے والے لغت سازوں کے لیے اساس کی حیثیت اختیار کر لی۔ اچھا، فیلن کے بارے میں بتا دوں کہ یہ بھی ایک مستشرق تھے اور اردو کا جو بلکہ نذیر اکبر آبادی کو اردو کا پہلا عوامی شعر جو ہے یہ بھی فیلن نے کہا تھا۔ تو اس کی کچھ تصانیف ہیں، اے ڈکشنری آف ہندوستانی پرووربز 1886، اے ہندوستانی انگلش لا اینڈ کمرشل ڈکشنری 1879، اے نیو ہندوستانی انگلش ڈکشنری 1879، یہ فیلن کا ورک ہے جی۔ گراہم بیلی کی مشہور تصنیف جو ہے اے ہسٹری آف انگلش لٹریچر میں اردو زبان کے آغاز و ارتقاء کے علاوہ 1928 تک اردو کا جائزہ لیا گیا ہے۔ سر جارج ابراہم گریسن نے لسانیات پر جو قابل قدر کام کیا ہے وہ آج بھی زندہ ہے۔ اس کی شعر آفاق تالیف لنگوسٹک سروے آف انڈیا 9 جلدوں پر مشتمل ہے۔ جان بیمز کی 3 جلدوں پر مشتمل کمپیریٹیو گرامر آف
ایرن لینگویج ہے اور ایک اور قابل قدر تالیف ہے جس میں ہندی، پنجابی، سندھی، گجراتی، مراٹھی، بنگلہ اور آری زبانوں کا لسانی جائزہ کیا گیا ہے اور تقابلی مطالعہ بھی کیا گیا ہے۔ انگریزوں کے علاوہ اور اقوام نے بھی عظیمہ میں قابل قدر کام کیا، چنانچہ محمد سردار علی مؤلف تذکرہ یورپی شعراء اردو اس کی تصنیف ہے۔ ان کے بقول ہندوستانی صرف و نحو پر سب سے پہلے جان جوشواکٹر نے، جو کروشیا کا باشندہ تھا، لاطینی زبان میں ایک کتاب لکھی جسے ڈیوڈ مل نے 1743 میں شائع کیا۔ اس کتاب کو سنِ تالیف 1715 ہے۔ یہ شخص ولندیزیوں کی جانب سے شاہ عالم اور جہاندار شاہ کے دربار میں بھیجا گیا تھا۔ شاہ عالم جو ہے مغلیہ خاندان کا سربراہ تھا۔ 1708 سے لے کر 1712 تک اس کا دور حکومت ہے، اور اس کے بعد ڈچ ایسٹ انڈیا کمپنی میں ناظم ڈچ ایسٹ انڈیا کمپنی میں ناظم تجارت بنا دی گیا۔ 1716 میں ایران چلا گیا۔ اس نے لاطینی میں اردو زبان کا لغت بھی لکھا ہے۔ تو کٹلر کی صرف و نحو کی اشاعت کے ایک سال بعد مشنری شیلز کی اردو صرف و نحو لاطینی زبان 1744 میں طبع ہوئی۔ تو یہاں تک جو ہے آج کے لیے یہ کافی ہے، کیونکہ یہ مستشرین کا ورک ہے، کیونکہ ہم ان سے اتنے واقف نہیں ہیں۔ تو اس کے بعد انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو جو ہے اس چیپٹر کا اگلا جو حصہ ہے وہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آؤں گا۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ خدا ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ، اللہ نگہبان۔